السلام علیکم آج جلے کی 17 تاریخ سال 2021 سن 1442 ہجری ذلحج کی 6 تاریخ دن جو ہے سیٹرڈے یعنی سنیچر وار پیش ہے مقامی اخبارات سے لی گئی آج کی سرخیاں آج کی سرخیوں کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے نائکو کنسٹرکشنز دورو شہباز 48 سال عمر کے اور 22 سال کی سروس مکمل کر چکے سرکاری ملازمین مجموعی کارکردگی کا مکمل جائزہ لیا جائے گا جموں کشمیر کے چیف سیکرٹری نے کیا باضابطہ سرکولر جاری جلد کام مکمل کرنے کی ہدایت روشنی اراضی اسکینڈل کی تحقیقات جاری سی بی آئی کے سری نگر جموں میں نا مقامات پر چھاپے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات حاصل کرنے اور اہم دستاویزات برآمد کرنے کا دعویٰ لیفٹیننٹ گورنر نے کیا جموں روپ وے کے 1.18 کلومیٹر سیکشن کا افتتاح روپ وے سیاحوں کا مرکز سیاحتی شعبہ کو مزید فروغ ملے گا رامبد میں گیس سلنڈر دھماکہ دو کمسن بچے لقمہ اجل دو زخمی گرمی کی شدت میں پھر اضافہ سرینگر میں پارہ 33.4 اور کپوارہ میں 33.8 ڈگری 19 جولائی سے موسمی صورتحال میں تبدیلی آنے کا امکان محکمہ موسمیات ڈرون چیلنج سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی مرتب سیکورٹی فورسز کسی بھی کوشش کو ناکام بنانے کے لیے متحرک راجناتھ سنگھ جموں و کشمیر میں امن و امان میں رخنہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی دنیا کے 192 ممالک میں کرونا کا قہر جاری مریضوں کی تعداد 19 کروڑ سے متجاوز اموات کی تعداد 40,88,000 عید الاضحیٰ کے موقع پر جانوروں کو ذبح کرنے پر کوئی پابندی نہیں خط کے متن اور مفہوم کو غلط سمجھا گیا انتظامیہ کی جانب سے وضاحت جاری جموں و کشمیر کرونا کے یومیہ کیسز میں پھر اضافہ 221 ٹیسٹ مثبت ایک لقمہ اجل اب تک 4,362 اموات عوام کو ممکنہ تیسری لہر سے باخبر کیا جائے لیفٹیننٹ گورنر منہوج سنہا مشتبہ ڈرونز دیکھنے جانے کے بعد جموں ضلع اور سانبہ میں الرٹ جاری پی ایس او کی رائفل سے اچانک گولی نکلی بی جے پی کارکن زخمی دینامر عیدگاہ سری نگر میں علل صبح مسلح تصادم آرائی دو عسکریت پسند جاں بحق دو اہلکار زخمی ترال میں فوج اور پولیس کی مشترکہ کارروائی ہتھیار اور گولہ بارود برآمد اور آخر پر 6 ریاستوں کے وزراء اعلیٰ کے ساتھ کووڈ صورتحال پر تبادلہ خیال تیسری لہر کے امکان کو روکنے کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا کچھ ریاستوں میں مثبت معاملات میں اضافہ باعث تشویش ایس او پیز پر عمل درآمد لازمی وزیر اعظم بھارت میں زائد از 39,000 نئے کیسز 24 گھنٹوں میں 560 اموات 43,000 سے زائد افراد صحت یاب اسی کے ساتھ ہی آج کی سرخیاں یہی پر اختتام پذیر ہوتی ہے دیجیے اپنے میزبان لطیف بشیر کو اجازت اللہ نگہبان